हेलो दोस्तों, ये वीडियो किसी का जिक्र गुर्दे या फेफड़े दुखाने के लिए नहीं बल्कि फ़नी पर्पस के लिए बनाई गई है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अबू चाहते थे कि उनका बेटा पायलट बने, अम्मी चाहती थी उनका बेटा इंजीनियर बने और बेटा फेसबुक पर शमाइला बना हुआ है। इमाम मस्जिद ने ऐलान किया कि जिस शख्स की बीवी अपने शोहर को फजर की नमाज के लिए नहीं जगाती वो बंदा दूसरी शादी कर ले। अखराजात मस्जिद की इंतज़ामिया बर्दाश्त करेगी। अगली सुबह फजर के वक्त मस्जिद में जुमा से बड़ा इज्तिमा था। पठान से किसी ने पूछा कि अगर आपकी शान में कोई गुस्ताखी करे तो आप उसे मुआफ़ कर देंगे? पठान: मुआफ़ करने वाला अल्लाह है, हम बस उसको वहाँ पहुँचा देगा। एक लड़का और एक लड़की किसी हिल पॉइंट घूमने गए। लड़का: ये वो पहाड़ है जहाँ इंसान अपना नाम ले तो जवाब में पहाड़ से उसके महबूब के नाम की आवाज़ आती है। फिर लड़का ज़ोर से अपना नाम लेता है। हारिस। पहाड़ से आवाज़ आती है आलिया। लड़की अपना नाम सुनकर बहुत खुश होती है। अब लड़की ज़ोर से पुकारती है आलिया। पहाड़ से आवाज़ आती है हारून, नईम, होरी, जुल्फ़ी, शीदा, गामा, बशीर। सरदार ने साइकिल चलाते हुए एक आदमी को टक्कर मार दी। सरदार: गुस्सा न करो पाजी, आप बहुत खुशकिस्मत हो। आदमी: वो कैसे? सरदार: आज मेरी छुट्टी है वरना मैं तो ट्रक चलाता हूँ। बेटा: अब्बाजान, क्या ये बात दुरुस्त है कि बड़ों का इल्म बच्चों से ज़्यादा होता है? बाप: हाँ बेटा, दुरुस्त है। बेटा: अच्छा तो ये बताइए कि टेलीफोन किसने ईजाद किया था? बाप: ग्राहम बेल ने। बेटा: ग्राहम बेल ने क्यों ईजाद किया, उसके बाप ने क्यों नहीं ईजाद किया? एक कंजूस आदमी को उसके दोस्तों ने मस्जिद के लिए चंदा देने को कहा। उसने जट से 50 रुपए का चेक लिख दिया। सब ने उसकी तारीफ की और कहा कि चेक पर दस्तखत भी तो करो। कंजूस बोला: माफ़ कीजिएगा, मैं नेक काम में अपना नाम जाहिर नहीं करता। लड़के वाले: क्या लड़की कुछ करती भी है? लड़की की माँ: हाँ जी, माशाल्लाह से सिर्फ 8 रुपये में 1200 SMS करती है। एक शायर और उसकी बीवी सारी रात झगड़ रहे थे। एक सिपाही उन्हें पकड़कर थाने ले गया। थानेदार ने लड़ाई की वजह पूछी तो शायर की बीवी ने कहा, इसने मेरा हाथ मरोड़ा। शायर ने कहा, इसने मेरा नाक तोड़ा। बीवी: झूठ बकता है निगोड़ा। शायर: औरत है या बंदूक का कोड़ा? बीवी: ये आदमी है या कोई घोड़ा? शायर: हाय मेरे नसीब जिसने ये जोड़ जोड़ा। थानेदार तंग आकर बोला, जाओ बाबा, मैंने तुम दोनों को छोड़ा। चूहा हाथी से 2 दिन के लिए अपनी निकर देना। हाथी: हा पहने का क्या? चूहा: नहीं, बेटी की शादी है, टेंट लगवाना है। शादी भी बिजली के तार की तरह होती है, सही जुड़ जाए तो सारी जिंदगी रोशन और अगर गलत जुड़ जाए तो जिंदगी भर झटके। लड़की ने अपनी तस्वीर फेसबुक पर लगा कर लिखा, दोस्तों कैसी लग रही हूँ? सरदार: मेरे बाप ने 15 या 20 हज़ार का मोबाइल लेकर दिया है तो घर में 500 का शीशा भी लगाया होगा, उसमें देख ले, हमसे क्या पूछ रही है चूसनी के मुंह वाली। जी भर कर रोने दे आज मुझे है दोस्त, एक ही लड़की का नंबर था वो भी जुमे में, मौलवी की बातों में आकर डिलीट कर दिया। मौलवी: ये तो चंगी नहीं की थी। गली में खड़ा हुआ गधा बहुत मीठे सुर से बोल रहा था। शोर को मजाक सूझा। बेगम से बोले, सईदा ये क्या कह रहा है? बेगम ने झट से जवाब दिया, आपके साथ रहते हुए अभी सिर्फ 3 माह ही गुजरे हैं, ये जुबान सीखने में वक्त लगेगा। बेटा वो देखो तुम्हारी टीचर आ रही है, बेहतर है कि तुम छुप जाओ, तुम आज स्कूल से गैरहाजिर हो। बेटा बोला, दादा जान मुझे नहीं, आपको छुपना है, मैंने उसे कहा था कि आप फोत हो गए हो। अगर आपके साहब का गर्लफ्रेंड दोबारा दोस्ती करने का कह दे तो ये बिल्कुल उसी तरह है जैसे अगवा करने वाला आपको छोड़ने के बाद कहता है राब्ते में रहना। टीचर: एक दफ़ा का जिक्र है कि बादशाह हुमायूं अपने बिस्तर पर आराम कर रहा था। बच्चा: मिस, शीदा मेरा खाना खा रहा है। टीचर: शीदा, मैं तुम्हें क्लास से निकाल दूंगी। अच्छा तुम्हें कहाँ थी? बच्चा: हुमायूं बादशाह के बिस्तर पर। टीचर: लाह दिलानत तेरे थे।
ایک جہاز جو کہ امریکہ سے بھارت آ رہا تھا، اس پر ایک روسی، ایک امریکی، ایک پاکستانی اور ایک سکھ سوار تھے۔ جہاز میں کچھ خرابی ہو گئی۔ پائلٹ نے اعلان کیا کہ تم میں سے ایک چھلانگ لگا دے تو باقی 3 کی جان بچ سکتی ہے۔ روسی اٹھا، اس نے دعا کی اور چھلانگ لگا دی۔ تھوڑی دیر بعد پائلٹ نے یہی اعلان کیا کہ ایک اور چھلانگ لگا دے تو باقی 2 کی جان بچ سکتی ہے۔ یہ سن کر امریکی نے چھلانگ لگا دی۔ کچھ دیر بعد پائلٹ نے پھر یہی اعلان کیا کہ اگر ایک اور چھلانگ لگا دے تو 1 کی جان بچ سکتی ہے۔ سکھ اور پاکستانی ایک دوسرے کا منہ دیکھنے لگے۔ اس دفعہ پاکستانی اٹھا اور بلند آواز سے نعرہ لگاتے ہوئے سکھ کو اٹھا کر نیچے پھینک دیا۔ پولیس انسپکٹر: خبر ملی ہے کہ آپ کے گھر دھماکہ خیز مواد موجود ہے۔ آدمی: صاحب جی اطلاع تو ٹھیک ہے مگر ابھی وہ میکے گئی ہوئی ہے۔ ایک شیخ نے عربی کو خون دے کر اس کی جان بچائی۔ عربی نے اسے BMW کار گفٹ کی۔ کچھ عرصہ بعد عربی کو پھر خون کی ضرورت ہوئی تو اسی شیخ نے پھر اسے خون دیا۔ اس بار عربی نے اسے ڈنگ ڈانگ ببل کا پیکر گفٹ کیا۔ شیخ غصے سے: مرسیڈیز کیوں نہیں دی؟ عربی: اب ہماری رگوں میں بھی شیخوں کا خون دوڑ رہا ہے نا، اس لیے۔ سردار کی ماں کی طبیعت خراب ہوئی تو وہ اسے ہسپتال لے گیا۔ ڈاکٹر نے کہا اس کے 2 ٹیسٹ ہوں گے۔ سردار نے زور زور سے رونا شروع کر دیا کہ اب کیا ہوگا، میری ماں تو ان پڑھ ہے، پہلے پتہ ہوتا تو تیاری کروا کر لاتا۔ شوہر: کیا پکا ہے؟ بیوی: ہاک۔ شوہر: ہاک کو الٹا کریں تو کاخ فارسی میں محل کو کہتے ہیں، محل الٹا کریں تو لحم کو اردو میں گوشت کہتے ہیں۔ اچھا بیگم آج گوشت پکایا؟ بیوی: گوشت کو الٹا کریں تو تشوگ، تشوگ سنسکرت میں سوٹے کو کہتے ہیں۔ یہ کہہ کر بیوی اٹھی ہی تھی، پھر جو ہوا وہ اردو ادب کی الگ تاریخ ہے۔ ایک پٹھان پیراشوٹ بیچ رہا تھا۔ ایک کسٹمر آیا، اس نے پیراشوٹ کھولنے کا طریقہ پوچھا۔ پٹھان: جب تم 5000 فیٹ کی بلندی سے چھلانگ لگاؤ تو یہ لال بٹن دبا دینا، پیراشوٹ کھل جائے گا۔ کسٹمر: اگر نہیں کھلا تو؟ پٹھان: اگر نہ کھلا تو آپ واپس کر دینا، ہم ادھر گلی میں ہی رہتا ہے۔ ایک عورت نے ایک دن اپنے شوہر کا موبائل چیک کیا۔ لڑکیوں کے نام کچھ اس طرح سیو تھے: آنکھوں کا علاج، باتوں کا علاج، دل کا علاج۔ بیوی نے نہایت ہی غصے میں اپنا نمبر ڈائل کیا تو اسکرین پر آیا لا علاج۔ دوستو یہاں تک اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو آگے بڑھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کر دیں۔ ایک خاتون مولانا کے پاس گئی اور بولی: حضرت میں نے سنا ہے کہ تکبر بڑا گناہ ہے، میں جب بھی آئینہ دیکھتی ہوں مجھے اپنی خوبصورتی پر بڑا تکبر آتا ہے، میں اس گناہ سے بھلا کیسے بچوں؟ مولانا: جسے آپ تکبر سمجھ رہی ہو وہ غلط فہمی ہے، اور غلط فہمی کوئی گناہ نہیں۔ درزی لڑکی کا ناپ لیتے ہوئے: کوئی بوائے فرینڈ ہے؟ لڑکی: ہاں ہے۔ درزی: اسے کہنا کچھ دن لیفٹ سائڈ پہ دھیان دے، فٹنگ صحیح بیٹھے گی۔ سیدھا انگلش میں ترجمہ کی وجہ سے فیل ہو گیا: وہ میری نواسی ہے، شی از مائی 89، میں ایک عام آدمی ہوں، آئی ایم اے مینگو مین، مجھے انگلش آتی ہے، انگلش کمز ٹو می۔ کراچی کی سڑک پر گولیاں چل رہی تھی، ٹیبلٹس آر واکنگ آن دا روڈ آف کراچی۔ ایک پاگل خانے سے کامیاب علاج کے بعد جب رخصت آنے لگا تو پاگل خانے کے ڈاکٹر نے اسے مخاطب کرتے ہوئے پوچھا: کیوں جناب، اب آپ کیسا محسوس کر رہے ہو؟ واپس جاتے ہوئے خوش تو ہو نا؟ سابقہ پاگل وہ ہانسا ہو کے بولا: ہاں خوش ہوں، جب میں یہاں آیا تھا تو امریکہ کا صدر تھا۔ پٹھان سے کسی نے پوچھا: ریڈیو اور اخبار میں کیا فرق ہے؟ پٹھان بہت سوچنے کے بعد: بات ہے سمجھنے کی، اب ریڈیو میں آپ روٹیوں تو نہیں لپیٹ سکتے نا۔ ایک جگہ شادی ہو رہی تھی، گھر والوں نے دیگ کے پاس اپنے رشتہ دار کو بٹھا دیا تاکہ وہ مہمانوں کو حساب سے کھانا تقسیم کرے۔ وہ آدمی اپنے رشتہ داروں کو 2 بوٹیاں اور 1 آلو دیتا اور ناواقف کو 1 آلو اور شوربہ۔ شادی میں ایک اجنبی کھانا لینے گیا تو اس کی پلیٹ میں آلو اور شوربہ ڈال دیا گیا۔ وہ بوٹی کی امید لے کر دوسری مرتبہ کھانا لینے گیا، پھر شوربہ اور آلو ملا تو اس نے کہا: بھائی صاحب کوئی ہڈی والا آلو نہیں ہے کیا؟ لڑکی: بابا جی دعا کریں میری شادی کسی سمجھدار آدمی سے ہو جائے۔ بابا سیدھا: جا میری بچی واپس چلی جا، تیری یہ خواہش کبھی پوری نہیں ہو سکتی کیونکہ سمجھدار آدمی کبھی شادی نہیں کرتے۔ پہلا سردار: تجھے بس میں تھپڑ کیوں پڑا؟ دوسرا سردار: یار میری فوٹو ایک لڑکی کے پاؤں میں گر گئی، میں نے کہا بہن جی ذرا ساڑی اوپر کرنا، فوٹو لینی ہے۔